बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। जी हाँ, वही हुआ जिसका डर था। नाकाबिले तलाफी नुकसान, बल्कि नाकाबिले यकीन तो नहीं कहेंगे, नाकाबिले तलाफी नुकसान हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। काजी साहब ने गेम पलटी है और आज इमरान खान जिंदाबाद के नारों से अदालत ही गूंजती रही है और फिर ऐसा हुआ कि अदालत को बंद करना पड़ा है। आज कारकुन थे और इमरान खान साहब थे। या ये भी ज़बरदस्त हेयरिंग है, उससे मुतालिक आपको बतानी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जंग बंदी के हवाले से एस्टेब्लिशमेंट फौज के साथ बाकायदा ओपन मैसेज पहुंचा दिया गया है। उस मैसेज से मुतालिक मैंने आपको बताने के अब डू मोर में क्या करना है। वैसे तो ज़ुबानें, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, ये तमाम चीज़ों पर अब रद्दमल हल्का है। इमरान खान साहब ना आर्मी चीफ से मुतालिक बात कर रहे हैं, ना मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से मुतालिक बात कर रहे हैं। कुछ डू मोर और आई है, उसकी तफसील बहुत ज़रूरी है आप तक जानना। एक्सटेंशन वो भी आर्मी चीफ के या इसके मामला पर फड्डा है, इसकी तफसील भी मैं आपके साथ रखता। आर्मी चीफ, मैं काजी फाइजा साहब की नहीं बात कर रहा, वो भी तफसील मैं आपके सामने रखता हूँ। वीडियो मिस नहीं करनी, मुकम्मल देखनी। चैनल देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दे ताकि मेरा और आपका ये राब्ता रहे। जनाब, सबसे पहले वही हुआ जिसका खदशा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, बहुत पहले से खदशा था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को सबसे पहले बहुत खदशा था, इमरान खान साहब को खदशा था, मगर उन्होंने खत अब लिखा था काजी फाइजा साहब से मुतालिक ना सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कि प्लीज़ हमारे केसेस ये ना सुने। काजी फाइजा अपना जहन बना चुके हैं। फिर पूरा उन्होंने एक वो लिखा, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में नहीं, वो जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल कमेटी है ना सुप्रीम कोर्ट की, जिन्होंने बेंचेस डिसाइड कर रहे थे, जिन्होंने केसेस किस जज को देना वो डिसाइड करना, उन पर लिखा। लेकिन ये केस उससे पहले का है। काजी फाइजा साहब यहाँ काम कर चुके हैं जहाँ जिसकी मैं आपसे बात कर रहा हूँ। वही था खदशा जो मैं आपसे रात को कर रहा था कि आज ये हो सकता है रीकाउंटिंग में। जी हाँ, मुस्तरद वोटों की रीकाउंटिंग वाले केस में मुस्लिम लीग नून को 3 नशिस्तें दे दी गई। यानी मुस्लिम लीग नून की 3 नशिस्तों में सुप्रीम कोर्ट ने इजाफा कर दिया। यानी ऐसे नहीं तो ऐसे ही सही सर, किसी न किसी तरह अक्सरियत दिलवानी है ना, 2/3 मेजोरिटी की तरफ चल रहे हैं, चलो 2/3 मेजोरिटी की तरफ चलो, ये वाली पोजीशन चल रही है जी। तो अब तक कहा जा रहा है कि 15 नशिस्तें ऐसी हैं जो रिकाउंटिंग में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हाथ से जा सकती हैं। ठीक है जी, 15 नशिस्तें हैं। काजी साहब ने ये फैसला किया, ये 3 नशिस्तों का, और बड़ा दिलचस्प फैसला है। उस फैसले में ये कहते हैं कि जब इलेक्शन कमीशन ने रिकाउंट कर दिया तो अब दोबारा रिकाउंटिंग की जरूरत नहीं है। अलग मजेदार बात, वो इलेक्शन कमीशन ही तो सारे पंगे डाल के बैठी हुई है। पाकिस्तान के 2024 की 8 फरवरी के इंतखाबात का जो बेड़ा गर्क किया, उसका सबसे बड़ा टूल कौन है? इलेक्शन कमीशन। पीछे तो डोरियां तो हिल रही हैं, वो जो कुछ है, लेकिन असल चीज तो इलेक्शन कमीशन ही है ना जो सामने है। चीफ कमिश्नर लियाकत चट्ठा भूल गए हम, उसके अलावा जावेद लतीफ भूल गए हम, उसके अलावा साद रफीक भूल गए आप, उसके अलावा खुरम दस्तगीर भूल गए आप। भाई ये सारे कौन कर रहे हैं? काजी साहब कहते हैं नहीं नहीं, अगर इलेक्शन कमीशन ने रीकाउंट कर दिया है और मुस्तरद वोट दे दिया ना नून लीग को, तो बस फिर नून लीग ही जीती है जी। और जनाब, इस फैसले में अजहर कयूम नारा गुजरांवाला से, और इसके अलावा जुल्फकार अहमद गुजरांवाला से दूसरे हल्के से, तीसरे हल्के से लोधरा से अब्दुल रहमान कांजू साहब, इनको इनकी नशिस्तें बहाल कर दी गई हैं। लाहौर हाई कोर्ट का जो फैसला था, इनकी नशिस्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये नशिस्तें मिली थी, और क्योंकि उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के फैसले को कलअदम करार दिया था, तो सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार दे दिया। लेकिन फैसला 2-1 के तनासुब से आया। जस्टिस अकील साहब जो है, उन्होंने इस पर बाकायदा इख्तलाफ किया जी। और जबकि काजी फाइज़ साहब और जस्टिस नईब अफगान साहब, उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार दिया है। तो काजी साहब के इस फैसले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नेशनल असम्बली की 3 नशस्तों से महरूम हो गई है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अच्छी खबर नहीं है। ठीक है जी, मज़ा आता है कि काजी साहब दोबारा गिनती का कहते हैं। इलेक्शन कमीशन, आप काजी साहब एक फैसले में कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने आपके फैसलों की तशरीह नहीं की। आप अपने फैसलों की समातों में कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन जानबूझकर पार्टी बना हुआ है। आपके ही सुप्रीम कोर्ट के जजेस कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन से पार्टी होने की बदबू आ रही है। ये तमाम चीजें आप कहते हैं, फिर इलेक्शन कमीशन की रीकाउंटिंग को वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुखालफत में कैसे मान सकते हैं? मगर बहरहाल वो कहते हैं जो आपका हुस्न करिश्मा साज कहे, तो वो हुस्न करिश्मा साज ने बात कर दी है जी। आज अडियाला जेल में 9 मई के केसेस की समाअत थी जी,
اور کارکن بھی کچھ عدالت میں پہنچتے، کہتے کان پڑی آواز نہیں سنائی دیتی تھی، کارکنوں نے عمران خان زندہ باد اور قیدی نمبر 804 اور عمران خان صاحب کے لیے جو نعرے بازی کر دی ہے نا کہ جج صاحب سے کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ کرنا کیا۔ پھر عمران خان صاحب بھی خود بھی کارکنوں کو خاموش کراتے رہے، مگر بھائی نہیں، پھر جج صاحب نے عدالتی کمرہ خالی کرایا اور اس نعروں کی بدولت عمران خان صاحب کی جو سماعت ہے 9 مئی کی، وہ اب 22 اگست تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ یعنی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کا ایک تو جیل میں عدالت کی پیشی میں جو نقطۂ انقلاب ہے نا سر، وہ عروج پر جا رہا ہے۔ اصل چیز تو 27 اگست کو پتہ چلنی ہے۔ جی ہاں، مجھے جلسے کی اجازت ملی ہے، جب مل گئی تو پھر دیکھیں ہوتا کیا ہے۔ جی یہاں تو یہ چیز ہے، انہوں نے نقص من کہا تھا نا، کل پنجاب حکومت کا 14 اگست کا فنکشن ہے، وہ بھی مینار پاکستان میں، کیا وہاں یہ ہے نقص امن، حالات، معمولات، انٹیلیجنس رپورٹ صرف پاکستان تحریک انصاف کے لیے ہے، باقی اور کسی کے لیے نہیں ہے۔ یہ چیزیں کل لاہور میں جماعت اسلامی کر گئی، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ تو یہ تو سب چیزیں بغیر تبھی پھر اس طرح نعروں سے وہ کیا تھا۔ انصار عباسی صاحب نے آج ایک کالم لکھا ہے، اور میں اس کو کالم کم پیغام زیادہ کہتا ہوں، میں اس کو کالم کا ٹیزر زیادہ کہتا ہوں، میں اس کو کالم کم ڈو مور کا مطالبہ زیادہ کہتا ہوں، چاہے اس کے کہ اس میں انہوں نے کوئی اپنی رائے بھی دی ہے، انصار عباسی صاحب نے مشورے بھی دیے ہیں، اور مجھے ایسا لگتا ہے جیسے انصار عباسی صاحب کے ذریعے کہا گیا ہے کہ عمران خان صاحب کو مزید اچھا بننے کی، اچھا بچہ بننے کی خواہش کا اظہار کیا گیا عمران خان صاحب کے لیے۔ وہ کہتے ہیں عمران خان صاحب کا جو موجودہ رویہ نا، اس کو ہم سراہتے ہیں، سراہنا چاہیے عمران خان صاحب کے۔ عمران خان فوج کے ساتھ جو رویہ اس ٹائم رکھا ہوا اس کو سراہنا چاہیے، اور اگر عمران خان فوج کے ساتھ اپنی لڑائی سے ایک قدم پیچھے ہٹے ہیں، ٹھیک ہے جی، یہ باقلم انصار عباسی ہیں، بذہن آپ سمجھ جائیں، انہیں ایک قدم پیچھے ہٹے تو ایک اچھی بات ہے۔ اس سلسلے میں ان کی حوصلہ افزائی کی جانی چاہیے۔ چند ہفتوں سے عمران خان فوج اور آرمی چیف سے متعلق اپنے براہ راست حملوں اور تنقید پر سے پرہیز کر رہے ہیں، اور ان کی پارٹی کی طرف سے بھی ایسا ہی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، یعنی جو عمران خان صاحب کریں وہ ان کی پارٹی بھی کر رہی ہے، تنقید، فوج، اسٹیبلشمنٹ، معاملات پہ کام کر رہی ہے۔ بلکہ اب پاکستان تحریک انصاف، جو میں آپ کو 2 دن سے کہہ رہا ہوں، آج انصار عباسی صاحب نے کہا ہے کہ اب پاکستان تحریک صاحب نے کشیدگی کا جو ذمہ دار ہے نا، فوج اور پاکستان تحریک انصاف میں، پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت میں جو کشیدگی کا ذمہ دار ہے نا، فوج اور پی ٹی آئی کے درمیان، اس کا ذمہ دار انہوں نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو ٹھہرانا شروع کر دیا ہے۔ یعنی براہ راست سیاسی بیانیاں آنا شروع ہو گیا پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے۔ وہ کہتے ہیں انصار عباسی صاحب کہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت ملک کی سب سے بڑی جماعت ہے، لڑائی کرنا ملک کے مفاد میں نہیں، کوئی شک نہیں، تلخیاں کم کرنا ہی ملک کے مفاد میں، اور تلخیاں وہ بھی سب سے بڑی پاکستان کی سیاسی جماعت جس کے ساتھ عوام کی ایک بہت بڑی تعداد ہے، اور فوج کے درمیان دوریاں جو پیدا ہوئی ہیں وہ کسی صورت بھی یہ ملک برداشت نہیں کر سکتا۔ یعنی یہ تلخ حقیقت سب مانتے ہیں کہ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کا نام ہے پاکستان تحریک انصاف، پاکستان کے سب سے بڑے سیاسی لیڈر کا نام ہے آج کی تاریخ میں عمران خان، اور ان کی اور فوج کے درمیان جو تلخیاں نا وہ پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے۔ اور پیغام جو دیا جی انصار عباسی صاحب کے ذریعے وہ یہ ہے، یہ جو تلخیاں ہیں نا جو 2 سال کے اندر پیدا ہوئی ہیں پچھلے، یہ عمران خان صاحب کے ایک بیان سے کم نہیں ہوگی۔ مطلب مجھے ایسا لگا جیسے ڈو مور کا مطالبہ کیا گیا، ڈو مور کی خواہش کا اظہار کیا، مطالبہ نہیں کہ خواہش کا اظہار کیا گیا ہے۔ وہ کہتے ہیں سوشل میڈیا پر ڈی جی آئی ایس پی آر وغیرہ جو پریس کانفرنس ہے نا، اس پہ جو رسپانس آتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کے لوگوں کا، اس پر بھی احتیاط کرنی چاہیے۔ یعنی ڈو مور میں یہ ٹھیک ہے، فیئر نا، یہ مطالبہ صحیح ہے تو پھر تھوڑا سیز فائر کریں نا مکمل طور پر، پھر دیکھیں اگر جب آپ کا انتظار کریں وہ باری پڑتے ہیں کہ ہلکے پڑتے ہیں، ذرا چیک کر لیں، اس میں ایسی کوئی بات نہیں، پاکستان ہے یار، الٹیمیٹلی پاکستان ہے سب کچھ، یہاں یہ چیز ہے۔ شیخ رشید صاحب نے بڑا دعویٰ کیا، انہوں نے کہا نواز شریف صاحب کسی طور پر بھی ایکسٹینشن نہیں دینا چاہتے، کسی طور پہ ایکسٹینشن نہیں دیتے، لیکن ہاں شہباز شریف صاحب لیٹ چکے ہیں۔ شہباز شریف صاحب کس کے آگے لیٹ چکے ہیں یہ مجھے بھی پتا، اور آپ کو بھی بہت اچھے سے پتا کہ شہباز شریف لیٹ جاتے ہیں، اور اگر ویسے نواز شریف صاحب ایکسٹینشن نہیں دینا چاہتے نا
تو ان کی خاموشی کی ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ایکسٹینشن والے معاملات پہ پھر مجھے بولنا پڑے گا، اس لیے میں خاموش رہوں تو زیادہ مناسب ہے۔ یعنی میں سادے الفاظ میں کہوں کہ شہباز شریف صاحب کے مستقبل کے جو عزائم ہیں نا، ان کے اوپر نواز شریف صاحب خاموش ہیں۔ جس کو آپ ڈپریشن کا نام لے لیں، جس کو آپ اپسٹ ہونے کا نام لے لیں، جس کو آپ پرسرار خاموشی کا نام لے لیں، جس کو آپ یہ لے لیں کہ ان حالات میں نواز شریف صاحب مریض کے موسم کے اندر انجوائے کر رہے ہیں، جسے ملک کی عوام تڑپ رہی ہے، سسک رہی ہے، مر رہی ہے، باپ بچے مار رہے ہیں، عورتیں بجلی کے بلوں پہ خودکشیاں کر رہی ہیں، اس وقت نواز شریف صاحب خاموش ہیں۔ ہے نا مانی خیز؟ نواز صاحب کی خاموشی بے معنی نہیں ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔